السلام علیکم پیارے دوستو، کیا حال ہے؟ ٹھیک ہو؟ تو سارے پیارے سلمان افیشل چینل یوٹیوب تے سارے چینل کو سبسکرائب کریں اور آگے شیئر کریں۔ اے میں جان امدی والے محمد کو سج کے میں جان، امدی والے محمد کو سج کے میں جان، جنہیں آکے غریباں دی با پڑ لئی۔ میں صدقے صدقے جاں، میں صدقے صدقے جاں، صدقے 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 جاں، میں صدقے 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 جاں، میں صدقے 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 جاں، میں کملی والے محمد تو صدقے میں جاں، جنہیں آ کے غریباں دی با پڑ لے۔ سارے چینل کو سبسکرائب کریں اور آگے شیئر کریں، مہربانی ہوگی آپ کی، شکریہ۔